अस्सलामुअलैकुम, आप देख रही हैं प्रोग्राम हर जाविये से। मैं हूं आपके साथ शुमाइला अरशद। आज सुप्रीम कोर्ट में नैब तरमीम केस की अहम समाअत हुई और समाअत के दौरान नैब ने तरमीम से फ़ायदा उठाने वाले मुल्जिमान की फहरिस्त की तफसीली रिपोर्ट जमा करा दी है। रिपोर्ट में बताया गया है कि रवां साल 30 अगस्त तक 12 रेफरेंस नैब अदालतों से मुंतकिल हुए। इन तरमीम से फ़ायदा उठाने वालों में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, इसके अलावा खुर्शीद अनवर जमाली, मंजूर कादिर काका और ख्वाजा अनवर मजीद के नाम शामिल हैं। साथ ही साथ मजमूई तौर पर 22 मुकदमात एहतसाब अदालतों से वापस हुए और तरमीम की रोशनी में दीगर फोरम्स को मुंतकिल किए गए। और कौन कौन से अहम केसेस हैं जो कि नैब से निकल गए और कौन कौन से नाम हैं जिन्होंने नैब तरमीम से फ़ायदा उठाया, और क्या वाकई साबिका PDM हुकूमत ने जो नैब में तरमीम की थी वो सियासी फ़ायदा उठाने के लिए की गई थी, इस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा इलेक्शन कब होंगे, ये बड़ा अहम सवाल है, और इससे भी अहम सवाल ये है कि हल्का बंदियों का मुकम्मल होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इलेक्शन कमीशन ने इस मामले में जल्द इंतखाबात का इनेकाद कराने के लिए हल्का बंदियों का दौरानिया कम कर दिया गया है। सियासी जमातों से मुशावरत के बाद ये फैसला हुआ है कि अब हल्का बंदियों की अशात 30 नवंबर को होगी ताकि जल्द इलेक्शन का इनेकाद किया जा सके। इससे पहले आपको याद होगा कि 14 दिसंबर को ये तारीख दी गई थी कि अशात की जाएगी। तो अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि वो कौन कौन सी सियासी जमातें हैं जो कि ये चाहती हैं कि इलेक्शन अगले साल पर चले जाएं, और क्या पीपल्स पार्टी का जो ये मुतालिबा है कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर हो, क्या पीपल्स पार्टी अपने इस मुतालिबे से पीछे हट जाएगी, इस पर भी हम बात करेंगे। इसके अलावा आज लाहौर हाई कोर्ट में हमने एक अजीब व गरीब सूरत हाल देखी। लाहौर हाई कोर्ट ने साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही की रिहाई का हुक्म दिया। वाज़े तौर पर यह कहा कि नैब या कोई और अथॉरिटी परवेज़ इलाही को ना तो गिरफ्तार कर सकती है, ना हिरासत में ले सकती है, और ना ही उनकी नज़रबंदी की जाएगी। लेकिन अदालती अहकामात को हवा में उड़ा दिया गया। चौधरी परवेज़ इलाही अदालत से जब रवाना हुए, अभी अपने घर भी नहीं पहुंचे थे कि इस रास्ते में ही उनको इस्लामाबाद पुलिस ने MPO के तहत उनको गिरफ्तार किया और इस्लामाबाद की जानिब लेकर रवाना हो गई हैं। साथ ही साथ कुछ हम पंजाब की बदलती सूरत हाल के हवाले से बात करेंगे। पंजाब में क्या सूरत हाल चल रही है, सियासी माहौल कैसा है, नवाज शरीफ कब वापस आएंगे, इसके अलावा जो मुआशी बदहाली का दौर चल रहा है, इससे जो वोट बैंक है नून लीग का, वो कितना ज़्यादा मुतासिर होगा, और साथ ही साथ जो जनूबी पंजाब में पीपल्स पार्टी का ये दावा है कि हम इसे तस्खीर कर लेंगे, ये दावा कितना दुरुस्त है, इस मामले पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद काशिफ रफीक, ब्यूरो चीफ लाहौर मुनव्वर भट्ट और ब्यूरो चीफ कराची इम्तियाज़ खान फरहान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले काशिफ, सवाल आपसे है, साबिका PDM हुकूमत में जो नैब कवानीन में तरामीम की गई, आज आपने देखा होगा कि एक अहम रिपोर्ट भी सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई गई है, जिसने फ़ायदा उठाया उसके नाम भी सामने आ गए हैं। क्या वाकई सियासी फ़ायदे के लिए तरमीम की गई थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुमाइला, मैं तो नैब तरामीम के हवाले से बिल्कुल इस बात पे कन्विंस हूँ, क्योंकि मैं इस बात पे कन्विंस हूँ कि पार्लिमान को कानून साजी का हक है। पार्लिमान कानून साजी करती है और कानून साजी वोटर्स की बुनियाद पे होती है, और वोटर जो है वो अरकान असम्बली है, सियासतदान है। अब जब इन्होंने ये कानून साजी की नैब की, तो उस वक्त भी यही शायबा था कि ये कानून साजी करके नैब से अपने केसेस जो है वो ख़त्म करवा रहे हैं। चूंकि एक कानून साजी तहरीक इंसाफ के दौर में हुई थी, जिसके बारे में इनकी शुनीद ये थी कि वो कानून साजी सख्त हो रही है, जिससे आर्म ट्विस्टिंग होगी और मुखालफिन के और ज़्यादा स्क्रू करने की जो है वो कानून साजी की जा रही है। जब PDM की हुकूमत ने तहरीक इंसाफ की हुकूमत को टॉपल करके आई और बाकायदा प्लान करके ये कानून साजी की गई, और उस वक़्त शद्दोमत के साथ तनकीद की गई कि बाकायदा जो बड़े बड़े सियासी अकाबरीन हैं उनके जो मुकदमात हैं उनको सामने रख के कि किस किस्म के मुकदमात हैं, उनकी नौयत क्या है, और उस हिसाब से जो है वो कानून साजी प्रपोज की गई। अब जिस वक्त मैं ये बात करता था तो मेरे जो भाई मोहतरम आप लोग बैठे हुए पैनल में, ये शायद कहते थे कि आप सिर्फ सियासतदानों को हाथ में तनकीद करते हैं, ब्यूरोक्रेट इसमें नहीं होते। लेकिन अब देखिए जो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा हुई, जो मुकदमात एहतसाब अदालत से वापस किए हैं मुख्तलिफ फोरम्स पे, वो तमाम के मुकदमात अक्सरीती या सियासतदानों के हैं, जो उनके करीबी लोगों के हैं। इसमें ब्यूरोक्रेट्स का नाम कहीं आ नहीं रहा। गो कि शायद खाकान अब्बासी साहब के रेफरेंस लें तो उसमें भी ब्यूरोक्रेट मौजूद होंगे, आप आसिफ जरदारी साहब का नाम ले तो कोई ना कोई ब्यूरोक्रेट वहां से निकल आएगा। लेकिन ये बड़ा आसान हाल था, एसेट बियॉन्ड मीन्स के जो है मुकदमात बनाए गए। अब ये जो कानून साजी इन्होंने कर ली, उन कानून साजी के तनाजुर में एहतसाब अदालत के जो केसेस थे वो मुख्तलिफ फोरम से भी चले गए, और उन फोरम के ऊपर उनकी एक नई जो है वो सूरत सामने आ गई, वहां चले
چلیں گے, وہاں ایویڈنسز ہوں گے, پھر سزا اور جزا کا فیصلہ ہوگا. وہ ایک لمبی ریس چلی گئی. اگر آپ نے اس ملک میں فریلی احتساب نہیں کرنا, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ احتساب کا ادارہ جو ہے اس نے 100% میرٹ پہ احتساب کیا, میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ احتساب کی انویسٹیگیشن 100% وہ میرٹ پہ ہوئی. میں اس بات کو تسلیم کر رہا ہوں کہ احتساب کا ادارہ جو بنایا گیا وہ سیاسی طور پہ وفاداریوں کو تبدیل کروانے کے تناظر سے بنایا گیا, وہ آرم ٹویسٹنگ کے لیے بنایا گیا, اور اس کی ہم نے پریکٹیکل مثالیں بھی دیکھی. لیکن مدعا یہ ہے کہ جو لاسٹ جو انہوں نے ترامیم کی احتساب میں, جس کی سپریم کورٹ میں ہیئرنگ چل رہی ہے, وہ کہ ان سے سیاستدانوں نے فائدہ لیا. اگر یہ بہتر ہوتا کہ ان کے اندر اگر کچھ نہیں تھا تو احتساب عدالت سے یہ کیس فائٹ کرتے, وہاں سے بری ہوتے, تو یہ سٹگما نہ ان کے اوپر لگتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ احتساب کی ترامیم سیاستدانوں نے پلان کر کے جو کی, اس میں فائدہ بہرحال ان کو ہوا, جس کی وجہ سے کیسز دوسرے فورمز پہ ٹرانسفر ہوئے. اب اگر وہاں سے سزا اور جزا کا فیصلہ ہو جائے گا تو بہت بہتر ہو جائے گا. لیکن احتساب ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے, شفاف ہونا چاہیے, اور اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے. اگر اس تناظر سے احتساب کام کرے گا تو بہتر ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. منور, آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ ترامیم سے سیاستدانوں نے ہی فائدہ اٹھایا ہے؟ دیکھیں, میں تو اس معاملے میں سمجھتا ہوں کہ نیب کا ادارہ ہی غلط ہے. اگر آپ کسی بلڈنگ کی بنیاد جو ہے وہ ٹیڑھی کر دیں تو اس کے اوپر جو کھڑی عمارت ہوگی وہ ٹیڑھی ہوئے گی, وہ سیدھی تو نہیں ہو سکتی. تو جس ادارے کا مقصد ہی آرم ٹویسٹنگ, جس طرح کہ میرے بھائی نے کہا کہ آرم ٹویسٹنگ کے لیے بنایا تھا, تو جو مقاصد تھے اس ادارے کے بنانے کے, وہ تو مقاصد پورے ہوئے. وہ چاہے کسی بھی دور میں, وہ جیسے یہ اگر مشرف صاحب نے یہ نیب کے ڈراوا دکھا کے تو کاف لیگ بنوا دی تھی, اس کے بعد پیپلز پارٹی کا بھی ایک نیا سیکٹر کھڑا کر دیا تھا, پھر تحریک انصاف کی بھی مضبوطی ہوئی, اس کے بعد دوسری جو سیاسی جماعتیں تھی ان کی بھی کرشنگ ہوئی, باقاعدہ کرشنگ ہوئی. تو یہ والے مقاصد تو اس نے پورے کیے. لیکن جو انصاف کی بات ہے, انصاف نام کا اس ادارے سے کوئی تعلق نہیں ہے. جو متاثرین ہیں, جو جینون متاثرین ہیں, آج بھی اپنی فائلیں اور درخواستیں لے کے نیب کے دفاتر کے باہر گھوم رہے ہوتے ہیں, انہیں وہاں پہ داخلے کی بھی اجازت نہیں ہوتی. اور وہ ہفتے میں ایک دن ان کی وہاں پہ کھلی کچہری لگتی ہے, جس میں بادشاہ سلامت کے پاس جا کے عوام اپنا دکھڑا سنا کے آ جاتی ہے. لیکن مجھے تو نہیں ابھی تک پتہ چلا کہ جینونلی کسی کی ریمیڈی ہوئی ہو. یہاں پہ اربوں روپے جو لوٹ کے لوگ جو ہے وہ انہوں نے پلی بارگین کی, اور پھر نہاد ہو کے بالکل وہ صاف ہو کے دوبارہ سے پھر انہوں نے اپنا وہی دھندا شروع کر دیا جس میں وہ پکڑے جاتے رہے. تو یہ والا کام تو یہ انصاف کے تقاضوں کے منافی ہے. اور بات پھر وہی ہے کہ جس ادارے کا مقصد ہی انصاف کی فراہمی نہ ہو, اس سے انصاف کی توقع کیسے کی جا سکتی ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. امتیاز صاحب, آپ کا کیا کہنا ہے اس پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, جب نیب فارم کیا تھا ایک آرڈیننس کے ذریعے کیا گیا تھا, کسی قانون کے ذریعے نہیں کیا تھا. پرویز مشرف نے ایک آرڈیننس جاری کیا تھا, نیب قائم ہو گیا تھا. اس میں 2-3 اختیارات تو ایسے ہیں عجیب قسم کے کہ ایک کو آپ مجرم کہہ رہے ہیں, جب وہ مجرم ثابت ہو جاتا ہے پلی بارگیننگ, وہ بھی 10-20%, 15%, یعنی جو ملزم ہے مجرم بھی بن جائے تو وہ پلی بارگین کر کے چلا جائے گا, چھوٹ جائے گا, آپ کرتے رہیں. اگر کسی نے اربوں روپے لوٹے ہیں لوگوں کے, وہ 20-25 کروڑ روپے دے گا, یہی غلط ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ ایک یہ ہے کہ آمدنی سے زائد اثاثے, انہوں نے آپ کے سامنے کوشچن پیپر رکھ دیا, انہیں بتائیں جی یہ بائک کہاں سے آئی, یہ کار کہاں سے آئی, یہ بنگلہ کہاں سے آیا. انویسٹیگیشن اس کے بعد کچھ ہے ہی نہیں. وہ ساری چیزیں اگر ثابت بھی آپ کر دیں کہ اس طرح سے آئی تو بھی پھر آپ کی ڈیٹیل چل رہی ہے, جی چیئرمین کے پاس پاور ہے, چیئرمین کے پاس جائے گا, چیئرمین کے اختیارات نیوز ون نے ویسے دکھا دیے تھے, وہ خاتون نے جو سارا بتایا, جو ابھی اس سے پہلے والے جاوید اقبال صاحب تھے. یہ آرڈیننس ہی ختم ہونا چاہیے. یہ نیب کا ادارہ, آپ کے پاس ایف آئی اے موجود ہے, آپ کے پاس اینٹی کرپشن موجود ہے, ان اداروں کے ہوتے ہوئے جو کہ با اختیار ہیں, جن کے اپنے تھانے ایف آئی آر درج کرنے کی انہیں پوری اتھارٹی ہے, تو ایک اور ادارہ مسلط کر دیں. اور نیب سے پاکستان میں کوئی کرپشن کم نہیں بلکہ بڑی, اور نیب کے ان افسران کی تحقیقات کی جائیں جو انسپیکٹر لیول پہ تھے یا کہیں کوئی عہدیدار ڈائریکٹر لیول کے تھے, ان کی تحقیقات کی جائے تو وہ آپ کو ارب پتی ملیں گے ساری کی ساری چیزیں کر کے. بالکل یہ, اور نیب کا جو لا تھا اس کو امپلیمنٹ نہیں کیا جاتا.
यहाँ कराची में गुज़िश्ता ये जो अभी बातें करते हैं ना बहुत सारे हमारे साबिक हुक्मरान जो होते हैं पीटीआई वाले, ऐसे गिरफ्तार कर लिया, ऐसे पकड़ लिया, कपड़े बांध दिए, तो इसी सिंध हाई कोर्ट के सामने शर्जील इनाम मेमन समेत 2-3 लोग इसी तरह गिरफ्तार किए गए थे, धक्के देते हुए लगे जाया गया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी इसी तरह ये यहाँ सिंध के लोगों को गिरफ्तार किया गया था। तो बात ये उसमें एक लॉ है। आई थिंक कि यही मकबूल बाकर साहब जो इस वक्त हमारे निगरां वजीर हैं, ये एहतसाब अदालत में होते थे, तो जब हमारा वहाँ पे जो बहुत आना जाना हो तो पता चला सिर्फ एक मुकदमा लॉ के मुताबिक सॉल्व हुआ। ये इसका भी 90 डेज या 120 डेज का है कि कोई भी मुकदमा आएगा इतने दिन में सॉल्व होना है। आगा सिराज दुर्रानी, मुस्तफ़ा कमाल, शाहिद खाकान अब्बासी, शर्जील इनाम मेमन समेत हम कितने लोग देखते हैं कि वो मुसलसल तारीखों पे आ रहे, कभी जज नहीं होता, कभी प्रोसिक्यूटर नहीं होता, कभी किधर। तो भाई आप इनकी जो मुसलसल आ रहे हैं, यूसुफ रजा गिलानी एंटी करप्शन कोर्ट में आते थे, और वो जो एक केस था मखदूम अमीन फ़हीम का इंतकाल हो गया उसके अंदर, यानी फिर अदालतों को भी तो पाबंद करे ना ये सुप्रीम कोर्ट। ये खाली लोगों के ऊपर होगा कि जनाब तरमीम क्यों कर दी, तरमीम का रिकॉर्ड बताएं, किसको कितना फ़ायदा पहुंचा, किसको क्या चीज़ हुई। तो अदालतों को कानून पे अमल करने के लिए भी तो पाबंद करें कि जो लॉ है नेब का चले। हम कह, मैं तो समझता हूँ जो भट्ट साहब कह रहे हैं बिल्कुल नेब, और ये नेब ही इदारा ख़त्म होना चाहिए। लेकिन अगर आपने गिरफ्तार कर भी लिया तो आप अदालतों को तो बोले प्रॉपर तो चलाए ना। जो हमारी एहतसाब अदालतें पेंडिंग पड़ा हुआ, यानी 5 साल एक साबिक वजीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी हर तारीख में हम देखते हैं इस्लामाबाद से कराची आते हैं, हर जगह मौजूद होते हैं। आगा सिराज दुर्रानी स्पीकर है, नज़रबंद है नेब अदालत के, उसमें वो आते हैं, हर तारीख पे होते हैं, और दूसरे भी होते हैं। तो ये मुस्तफ़ा कमाल जो नाजिम थे कराची के साबिक, वो हर तारीख पे मौजूद होते हैं। तो ये अदालतें कुछ नहीं करेंगी क्या भाई? आप सज़ा दे दें, अगर वो नहीं है तो प्रोसिक्यूटर को बोले ये आप फ़ायदा उठाएं। अब आप ये सारी चीज़ें लेके बैठ जाएंगे कि आप किसने पैसे वापस दिए, किसने नहीं दिए, और क्या इस इदारे का कितना बेनिफिट रहा है। कोई बेनिफिट नहीं। ब्लैकमेलिंग का इदारा, हुकूमतें बनाने का इदारा और सियासतदानों को मलाइन करने का इदारा, ये साबित हुआ है। ठीक है, और ये बात साबित हो गई है कि ये सियासी मकासद के लिए ही इस्तेमाल हो रहा है। एक ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो इलेक्शन कमीशन ने नई हल्काबंदियां 30 नवंबर तक मुकम्मल करने का फैसला कर लिया है। ये फैसला कैसा साबित होगा और इंतखाबात कब होंगी, बड़ा अहम सवाल है। इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। आज इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो एलामिया सामने आया है उसमें यह कहा गया है कि सियासी जमातों से मुशावरत के बाद हल्का बंदियों का दौरानिया कम कर दिया गया है। अब 30 नवंबर को इसकी अशात की जाएगी ताकि जल्द इंतखाबात का इनेकाद मुमकिन हो सके। मुनव्वर, आप समझते हैं कि इससे जल्द इंतखाबात हो जाएंगे? नहीं, मैं ये समझता हूँ कि ये सिर्फ एक आई वॉश है। इलेक्शन कमीशन ने जो सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लिया वह उसके बाद से 15 दिन की मुद्दत जो घटाने का ऐलान किया, ये सिर्फ और सिर्फ वो वक्त गुजारने की एक एफर्ट है और इसके अलावा कुछ नहीं है। अब ये असल में सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ये डिपेंड कर रहा है कि वो अपने ऑर्डर की इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से किस कदर सीरियस है। अगर तो सुप्रीम कोर्ट पहले की तरह फैसला दे के बैठ जाएगी तो फिर तो ये इलेक्शन को डिले करते रहेंगे। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसने ये साबित किया कि वो अपने फैसले के ऊपर अमल दरामद कराने के लिए तैयार बैठी है, तो यकीनी तौर पे फिर ये जो हल्का बंदियां और दूसरा मामला था ये अक्टूबर से भी पहले कंप्लीट हो जाएंगे। ये कोई आजकल कोई एक एक जगह पे जाके मैनुअल स्टैटिक का दौर तो नहीं है, ये आईटी का दौर चल रहा है और ये काउंटिंग करनी है, ये हल्का बंदियां करनी है। तो ये इतना, इसके लिए 10, 20, 50 दिन बहुत ही है। अगर ये करना चाहे तो ये 50 दिन में भी हो सकता है, लेकिन अगर ना करना चाहे तो फिर 100 दिन में भी नहीं होएगा, 120 दिन में भी नहीं होएगा। तो मामला तो सिर्फ ये है कि अभी जो सुप्रीम कोर्ट ने अभी फौरी एक्शन लिया हुआ है, जो इसके ऊपर जो पिछली समाअत में सुप्रीम कोर्ट ने जो तलब किया था और ये साथ में इसको जो उनकी अपील खारिज की थी कि अभी इलेक्शन डेट को जो एक्सटेंड किया जाए, तो उसके बाद से अब ये सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है कि वो अपने फैसले को अमल दरामद कराने के लिए किस कदर संजीदा। अगर तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से संजीदगी आई तो इलेक्शन कमीशन के फिर कोई पाँव नहीं है। वो
اکتوبر سے پہلے پہلے یہ حلقہ بندیوں والا معاملہ اس کو نپٹا دے گا. اور اگر ایسا سپریم کورٹ نے اگر پاؤں نہ لگائے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ پھر الیکشن جس طرح کے مارکیٹ میں یہ بات چل رہی ہے کہ الیکشن جو ہے اکتوبر کی بجائے وہ فروری یا جنوری کے اینڈ پہ یا فروری کے اینڈ پہ ہوں گے. تو یہ معاملہ اب دیکھیں سپریم کورٹ اپنے فیصلے پہ عمل درآمد کرانے کے لیے کس قدر سنجیدہ. یہ آج جو 15 دن گھٹائیں یہ صرف ایک آئی واش ہے اور کچھ نہیں. امتیاز صاحب آپ کا اس پر کیا موقف ہے؟ کیا تاریخوں کی تبدیلی سے انتخابات وقت پر ہو جائیں گے اور کیا پیپلز پارٹی اپنے مطالبے سے پیچھے ہٹ جائے گی کہ 90 دن میں انتخابات کرائے جائیں؟ دیکھیں کوئی سیاسی جماعت 90 دن میں نہیں چاہتی. میں بار بار کہتا ہوں, ابھی پھر کہہ رہا ہوں, جیسے الیکشن کمیشن جو طے کرے گا اس پر ہی الیکشن ہونے. مطالبات کوئی بھی کچھ کرتا رہے اور مطالبات ان کی ایک ظاہرے کے ضرورت بھی ہے لوگوں کو بتانے کے لیے. لیکن دیکھیں کل کا جو فیصلہ ہے نا, کل بھی ایک بات میں نے کہی تھی اور ایک بات اور ہے, کل کا فیصلہ پنجاب اسمبلی کے حوالے سے ہے جہاں پر ایک ہی معاملہ تھا کہ بھائی 90 دن کا معاملہ تھا کہ اسمبلی ڈیزالو ہوئی ہے, 90 دن میں انتخابات ہونے چاہیے. اب یہ فیصلہ کرتی نا کل سپریم کورٹ, اس میں بھی دے دیتی ورڈنگ, فریش اپلیکیشن کی ضرورت ہے ابھی. اب ڈیٹیل فیصلے میں وہ لکھے اس کے اوپر, تو میں نہیں سمجھتا کیسے لکھ سکتی ہے جب تک فریش اپلیکیشن نہ ہو, کیونکہ اب دونوں آئینی معاملات ہیں. بولیں اب ایک بات کہی جاتی ہے کہ جو سی سی آئی کا جو اجلاس ہوا تھا وزرائے اعلیٰ کا, 2 جو ہے نان الیکٹڈ تھے, اس لیے جو ہے وہ اس کا نوٹیفیکیشن کل عدم قرار دے دے سپریم کورٹ. تو جائیں پھر آپ توڑیں ملک کی یکجہتی کو, تباہ کریں ملک کی یکجہتی کو, کہ وزرائے اعلیٰ سب اپنی باتیں کریں کہ جناب اب چاروں صوبائی وزراء اعلیٰ ایک ساتھ بیٹھے اور انہوں نے کوئی فیصلہ کیا تو آپ نے کہا نہیں جی یہ غلط فیصلہ, 2 منتخب نہیں تھے, یہ نہیں تھے. کر دیں بھائی نوٹیفیکیشن. آپ نوٹیفیکیشن جب اس کو کلعدم قرار دیں گے یا اس کو ریجیکٹ کریں گے تو دوسرے جو اس کی فیور کے وہ بھی تو آئیں گے نا عدالت میں. وہ بھی جیسے کل کی بات ہے یا آج ہے کہ جب جج صاحب موزی جسٹس نے کہا کہ بھائی یہ آپ پارٹی بنانا چاہتے ہیں تو اس طرح تو ہزاروں لوگ آ جائیں گے, تو مخدوم علی خان صاحب نے کہا تھا کریں, اوپن کریں, آنے دیں جو کورٹ کے اندر آنا چاہتا ہے, آنے دیں جو اس طرح سے آنا چاہتا ہے. 12 مئی کا واقعہ ہوا کراچی کے اندر, کیا کچھ نہیں ہوا یہاں پر. جب ہیئرنگ ہو رہی تھی تو جب سب سے بولا تو ہزاروں کی تعداد میں ایفیڈیوٹ داخل ہو گئے. کیوں نہیں چلایا مقدمہ؟ جج نے چلانا چاہیے تھا نا ہائی کورٹ کو, چلاتے 12 مئی کا مقدمہ. کہتے جی جی یار فرحان صاحب ایک میری عرض سن لیں گے؟ جی جی بولیے. فرحان صاحب گزارش یہ ہے, آپ نے ابھی جو بات کی نا کہ نئی اپلیکیشن کی ضرورت ہی ہے, تو آپ ذرا تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں, 1.5-2 سال پہلے جس ٹائم پہ سپریم کورٹ کا حکم تھا کہ بھی وہ عدم اعتماد کی تحریک کے اوپر, تو سپیکر نے کہا جی کہ یہ جس طرح بھی ہے کہ یہ عدم اعتماد کی تحریک نہیں بنتی, تو رات کو 12 بجے ہائی کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ اس کا وہ کھل گئی تھی نا, اس میں تو کسی کی پٹیشن نہیں گئی تھی کہ 12 بجے وہ فیصلہ نہیں ہوا تو عدالت لگ گئی تھی. تو یہاں پہ بھی عدالت کا فیصلہ ہے نا, تو عدالت لگ سکتی ہے, عدالت اپنے فیصلے پہ عمل مکس نہیں کرے. اسلام آباد ہائی کورٹ صرف کھلی تھی, امپریشن یہ آ رہا تھا کہ قمر باجوہ کو ریٹائر کیا جا رہا ہے جبری, صرف وہ کھلی تھی. سپریم کورٹ نے سو موٹو لیا تھا یار, وہ سر اس وقت 100 موٹو کے پاور تھے, ایسا نہیں تھا اپلیکیشن نہیں آئی تھی, 100 موٹو ہوا تھا. بٹ صاحب 100 موٹو ہوا تھا, ہم اس پہ کل بھی گفتگو کر لیں گے آئندہ بھی. 100 موٹو ہوا تھا, سپریم کورٹ نے لیا تھا, یہ نہیں تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ کھولی گئی تھی, اعتماد والا معاملہ تھا, رات کو 12 بجے عدالت لگ گئی تھی. بالکل بالکل پہنچ گیا تھا سٹاف سارا اسلام آباد ہائی کورٹ, بالکل پہنچا تھا. لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوئی ہیئرنگ نہیں ہوئی تھی, صرف یہ تھا اس میں امپریشن نہیں ہوئی تھی, عدالت لگ گئی تھی نا, لگ گئی تھی. ایک نوشن تھا نا, ایک اشارہ تھا جس پہ کہ بھی اگر یہ آپس میں نہیں نپٹیں گے تو پھر یہ عدالت لگنے والی ہے. نو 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 سر ایسا بھی نہیں ہے. اس کے بعد وہ عدم اعتماد پہ فیصلے والا ایک معاملہ تھا جب ہوا تھا, اور 100 موٹو لیا تھا سپریم کورٹ نے. ہو گیا تھا نا, سپریم کورٹ نے لیا تھا. میں وہی کہہ رہا ہوں, ہو گیا تھا نا, سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے پہ عمل کروا لیا تھا نا. سر نہیں کوئی عمل نہیں کروایا تھا. عدالت نے دیکھیں اس وقت بھی آئینی مسئلہ تھا کہ نو کانفیڈنس اس طرح بلڈوز نہیں کی جا سکتی. ٹھیک ہے, اس پر ہم کسی پروگرام میں ضرور بات کریں گے. بڑا اچھا ٹاپک ہے. کاشف کا ذرا ہم موقف لے لیتے ہیں. کاشف بتائیے گا کہ دورانیہ کم کرنے سے کیا وقت پہ الیکشن کا انعقاد ممکن ہے؟ شمائلہ 9 اگست کو اسمبلی تحلیل ہوئی, 9 اگست سے 9 نومبر کم و بیش 3 ماہ بنتے ہیں, 90 دن بنتے ہیں. آپ نومبر کے فرسٹ ویک کر لیں,
جس میں آئین کے مطابق الیکشن ہونا مقصود ہے، 91 دن کوئی آئینی کور نہیں ہے۔ اب آ جائیں آپ حلقہ بندیوں کے اوپر۔ اب نومبر کے فرسٹ ویک میں الیکشن کمیشن الیکشن کروانے کا پابند ہے۔ الیکشن کمیشن نے کہہ دیا کہ 30 نومبر تک ہم حلقہ بندیاں مکمل کریں گے۔ اس کا مطلب تو یہ طے ہو گیا کہ آئین کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا، 90 دن میں الیکشن نہیں ہو رہا، یہ بات تو طے ہو گئی۔ آئین کی ایک اب آ کلاس جائیں میں اگلی عمل نہیں بات ہو پہ۔ رہا، آئین کی ایک کلاس میں عمل نہیں ہو رہا۔ سر گزارش تو سن آئینی لیجئے، طرح گزارش تو سن لیجئے۔ حلقہ سر بندیاں میری آئینی گزارش تو ضرورت سن ہے۔ لیجئے، حضور میری عرض تو سن لیجئے۔ میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ 90 دن میں الیکشن ہونا مقصود ہے۔ اب 30 نومبر کو یہ حلقہ بندیاں مکمل کریں گے تو اس کا مطلب 90 دن میں الیکشن نہیں ہو رہا۔ اب 30 نومبر کو جب حلقہ بندیاں مکمل ہوں گی تو اس کے بعد پھر آپ آگے آ جائیں 90 دن، تو یہ فیبرری کا مڈ جا کے بنتا ہے۔ میرے حساب سے 75 دن میں اگر الیکشن ہو تو فیبرری کے مڈ میں جا کے آپ کے الیکشن ہوں گے۔ اس میں کوئی دوسری ابہام اور رائے نہیں ہے، نہ اس کے اوپر کوئی بات ہے۔ یہ آپ دیکھ لیجیے گا، لکھ کے رکھ لیجیے گا، فیبرری کے مڈ میں جا کے الیکشن ہوں گے۔ اب جو بات امتیاز صاحب کر رہے ہیں، بالکل یہ بات ٹھیک ہے، سی سی آئی کا فیصلہ ہے کہ مردم شماری کو شائع کر دیا گیا، حلقہ بندیاں کرنا وہ ایک ضرورت ہے کیونکہ وہ کر دیا گیا۔ لیکن میرا سوال ایک ہے جس کا جواب مجھے آج تک کوئی نہیں دے رہا، میں ہر کچھ دن کے بعد آپ کے پروگرام میں بھی پوچھتا ہوں کہ آپ صرف مجھے یہ بات بتا دیجئے، آپ کو پتا تھا کہ آئین کے اندر 90 دن میں الیکشن ہونا چاہیے، آپ نے 90 دن میں الیکشن ہونا تھے تو آپ نے 9 اگست سے 1 مہینہ یا 25 دن یا 20 دن پہلے آپ نے سی سی آئی کا اجلاس بلا کے مردم شماری کے نتائج کو شائع کرنے کے لیے کیوں کہا؟ میں نے شمائلہ آپ کے پروگرام میں کہا تھا کہ ایم کیو ایم کا جو مطالبہ آ رہا ہے مردم شماری کے حوالے سے، یہ ایک پلانڈ ہے کہ 90 دن میں الیکشن نہیں ہو، یہ اس پلان کا حصہ ایم کیو ایم کے منہ سے الفاظ نکالے جا رہے ہیں۔ آخری ایک بات آپ کو بتا دوں، یہ سارے جمہوری پہلوان تجربہ کار لوگوں کی لاجواب سروس کے لوگ الیکشن کمیشن کو ملے، اب یہ کہتے ہیں آپ حلقہ بندیاں ضرور کیجئے، کوشش کیجئے 120 دن نہیں تو مطلب 90 دن میں حلقہ بندیاں کر دیں یا 110 دن میں کر دیں یا 100 دن میں حلقہ بندیاں کر دیجئے۔ کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ آئین 90 دن کی بات کر رہا ہے تو اللہ کو مانو۔ اب مجھے آپ بتائیں 90 دن کے بعد الیکشن ہو رہے ہیں جا کے 180 دن میں یا 70 دن میں یا 50 دن میں، وہ جو 60 دن کا اوور پیریڈ ہے اس کو صرف آئینی ترمیم ہی کور کر سکتی ہے، اس کے علاوہ کوئی ایسا قانون نہیں ہے کہ کور کر سکتا ہو۔ پنجاب کی حکومت سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد غیر آئینی طور پہ چل رہی ہے، میں متعدد بار ان کی نشاندہی کر چکا آپ کے سامنے، آپ کے توسط سے ناظرین کے سامنے۔ اب مجھے بتائیں کہ جو درخواست خارج ہوگی نظر ثانی کی، پنجاب کی حکومت کی کیا آئینی اور قانونی جو ہے وہ حیثیت ہے؟ یہاں پہ نہ آئین کو کوئی مانتا ہے نہ قانون کو مانتا ہے، یہاں سب خواہش کو مانتے ہیں، ضد کو مانتے ہیں، انا کو مانتے ہیں۔ جب آپ نے آئین کو ماننا نہیں، قانون کو ماننا نہیں تو پھر بحث کا ہے کہ جب آپ کا دل کرے الیکشن کرے بھلے 390 دن کی بات کہیے نا 14 مئی سے پہلے دیتے فیصلہ، اس کو فیصلہ کیوں نہیں دیا؟ میں تو سر گزارش دیکھیں گزارش یہ ہے، آپ انہیں بھی بولے نا، میں تو ایک بات کہہ رہا ہوں، صرف سر سیاستدان آپ کو نظر آتا ہے کہ اس کا سیاستدان نے ہی فیصلہ کرنا ہے، امتیاز صاحب سیاستدان نے ہی فیصلہ کرنا ہے، تو اس آپ کو کرنے دیں سیاستدان کو فیصلہ، کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ اس کو فیصلہ بھائی سیاستدانوں نے فیصلہ کیا، ٹھیک۔ ہم تو کہہ رہے ہیں کریں، ہم تو کہہ رہے ہیں اللہ کرے 390 دن کا فیصلہ کر لیں، ہمیں کیا اعتراض یہ صحیح ہے؟ ہے، پھر آپ جمہوریت آئینی ایسی چیمپئن چلتی کیوں ہے، بنتے سیاست ایسی ہوتی ہے ہیں؟ پوری دنیا آپ میں۔ جمہوری چیمپئن کیسے بنتے ہیں؟ سر نہیں، کوئی ایسی نہیں جمہوریت، ہوتی، کوئی یہی تو ایک جمہوریت مجھے ہے۔ ملک بتا دے جو آئین کی وائلیشن کر کے آئین کو روند کر اب جمہوریت چلاتا ہے، کوئی ایک ملک کی مثال دے دے مجھے۔ کسی ترکی میں سب سے بڑا زلزلہ آیا، شمائلہ ترکی میں تاریخ کا سب سے بڑا زلزلہ آیا، الیکشن ملتوی نہیں ہوئے، 2% کی ریشو کا فرق تھا، طیب اردوان نے دوبارہ الیکشن کروائے، دوبارہ الیکشن کروائے، حالات ہیں نا، یہ نہیں کہا کہ ترکی کے جو سیاسی عدالتی حالات ہیں کاشف، اس طرح کے پاکستان کے بھی کر دیں۔ زمین امریکہ کا مثال دے دوں، امریکہ میں شمائلہ ایک منٹ، ایک جملہ، ان ججز کو لگانے والی پارلیمانی کمیٹی بھی سیاستدانوں کی ہے۔ نہیں، اب نہیں ہے پارلیمانی کمیٹی، نہیں ہے پارلیمانی کمیٹی، ایک بریک کا وقت ہوا ہے، ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے، اچھا جوڈیشل کمیشن فیصلہ کاشف کرتا ہے۔ امتیاز، بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو عدالتی احکامات کی دھجیاں اڑانے کا ایک عجیب و غریب واقعہ آج ہم نے دیکھا۔ چودھری پرویز الہی کی رہائی کا آرڈر دیا گیا لیکن ان کو اسلام آباد پولیس سے لے کر روانہ ہو گئی۔ اس پر بات ہوگی ایک بریک کے بعد۔
वेलकम बैक। आज हमने देखा कि लाहौर हाई कोर्ट में चौधरी परवेज़ इलाही को पेश किया गया और वाज़े तौर पर लाहौर हाई कोर्ट ने यह हुक्म दिया कि चौधरी परवेज़ इलाही को नैब या कोई और अथॉरिटी गिरफ्तार नहीं करेगी, जिसके बाद जब चौधरी परवेज़ इलाही अदालत से रवाना हुए तो दोबारा उनकी गिरफ्तारी अमल में आ गई और MPO के तहत इस्लामाबाद पुलिस उनको लेकर यहाँ से रवाना हो गई है। तो क्या कानून की धज्जियाँ बिखेरी गई हैं इम्तियाज़ साहब, ऐसा ही? जी बिल्कुल, इस मामले में तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि इसमें बिल्कुल अब एक उसमें टेक्निकल काम करने की बिला वजह की कोशिश की गई है कि जनाब इस्लामाबाद जुरिसडिक्शन नहीं है क्योंकि पंजाब हाई कोर्ट की, इसलिए वो वहाँ पे जाए, फिर दोबारा कोई पिटीशन हो तो फिर सारी निकल के नक्शे अमन का खतरा है उनसे। जी ये बहुत सारी चीज़ें हैं ना कि जवाज़ी है। अमन और ये एक है MPO के तहत यही है। देखें, इसके ऊपर भी हम बार बार कहते हैं कि जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है कि अदलिया और इंतज़ामिया को अलहदा कर दिया गया है, आपके ऊपर इसके ऊपर भी एक बात कर लेते हैं। फरतुल्ला बाबर की, आई थिंक फरतुल्ला बाबर या किसकी एक था, वो लेजिस्लेशन हो चुकी है, ऐवान सदर से फाइल दोबारा उधर नहीं आई है, कौमी असम्बली के अंदर के लेजिस्लेशन है जिसमें डिप्टी कमिश्नर साहब से ये पावर लिए गए 144 वाले वापस ले लिए गए। आपकी अदालत, आपकी पार्लियामेंट ने कानून साजी कर ली और इतलात के मुताबिक इस पे आरिफ अलवी साहब ऐवान सदर ने कभी बात नहीं की कि जनाब वो मैं साइन करके भेज चुका हूँ या नहीं कर चुका। आई थिंक फरीदुल्लाह बाबर नहीं, इरफान सिद्दीकी साहब, उन्होंने अपनी गिरफ्तारी के बाद ये सेनेट में मामला उठाया, वहाँ से मंजूरी हुई, कौमी असम्बली में गई, वापस चली गई प्रेसिडेंसी को और लेजिस्लेशन हुई भी है। अगर वो लेजिस्लेशन कर लेते, आगे आ जाती है, ऐवान सदर उसको एक्सेप्ट करे, सारी लाए, तो ये DC के पास से ये पावर ख़त्म हो जाते हैं, ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाए। और सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है कि अदलिया और जज, ये अदलिया और इंतज़ामिया के इख्तियारात, वरना आपको याद होगा माजी में, हालांकि मैं उस इख्तियार के हक़ में हूँ कि SDM के पास, DC के पास अदालती इख्तियारात होते थे और SDM की मर्ज़ी के बगैर पुलिस ना लाठी चार्ज कर सकती थी ना फायरिंग कर सकती थी। जो आज पुलिस की ज़्यादतियाँ सामने आती हैं फायरिंग की और बदतमीज़ियों की, SDM खड़ा होता था, SDM की मौजूदगी के बगैर थे नहीं, वो इख्तियारात तो ले लिए गए। बाकी जो दूसरे इख्तियारात है उसके ऊपर ये सियासतदान भी खामोश होते हैं, सारे लोग होते हैं। अगर वो इख्तियार, वो लेजिस्लेशन काम कर रही होती तो क्या नहीं होता। लेकिन एक और मैं इसके साथ शुमाइला बात करना चाहूँगा कि आज FBR की भी रिपोर्ट और हमारे सिंध रेवेन्यू बोर्ड है उसकी भी वो आई है खबर के 30 अरब रुपए का जो टारगेट था गुज़िश्ता साल के मुकाबले में कम से कम 8 से 9 अरब रुपए ज़्यादा टारगेट पूरा किया। यही फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू उसका भी। अब टारगेट तो पूरे हो रहे हैं, फिर ये मामला क्या चल रहे हैं इस वक्त, पाकिस्तानी, बाहर का कोई भी नहीं, पाकिस्तानी बिजनेसमैन भी है उसके अंदर, अक्सरियत जी, सब नहीं, वो सारे पाकिस्तान की मईशत पे, पाकिस्तान के अवाम पे हमलावर हैं। इसके ऊपर अनवारुल हक काकड़ को, सरफराज बुख्ती को, इन सब को मिलकर डंडा उठाना चाहिए। कोई डॉलर की स्मगलिंग नहीं हो रही, कोई चीनी आटा स्मगलिंग नहीं हो रही, ये सारे के सारे इकट्ठे हो रहे हैं। कीमत 180, बिल्कुल, डंडा उठाएंगे नहीं तो अनवारुल हक काकड़ साहब आपसे रोजे मैशर गरीब आवाम सवाल करेंगे, आपसे सवाल करेंगे कि आपके पास अल्लाह ने इख्तियार दिया था, आपका कोई पॉलिटिकल माइलेज नहीं है, आपको किसी अगर जाके इलेक्शन लड़ना है, लोगों के पाउंड होने, तो एक अलग चीज, अल्लाह ने मौका दिया है, डंडा उठाए, कुछ भी नहीं है। ये सारे ये स्टील वाले निकल आए, कल स्टॉक गिर गया था, अरबों रुपए लोगों के डूब गए, आज पता चला खड़ा हो गया, आज वो ऊपर आ गया जी, प्लस में जा रहा है। ये सारे ब्लैकमेलर और सब पाकिस्तानी ब्लैकमेलर इस वक्त अपनी अपनी रोटी के ऊपर, जितना आवाम को ब्लैकमेल किया जा रहा है उसका तो कोई जवाब नहीं है। रात को जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ, इसने तो इंसान के होश उड़ा दिए हैं। और अनवारुल हक काकड़ साहब के ऊपर ये अल्लाह का वो होगा। सही है काशिफ, आपको भी ऐसा ही लगता है कि चौधरी परवेज इलाही ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे, तो फिर उनकी जान नहीं छूटेगी? देखिए, परवेज इलाही साहब 4 माह से अंदर हैं और 4 माह से जब जेल में हैं तो तमाम रवाबित उनके कट ऑफ हैं। आप मुझे बता दें कि एक बंदा जेल के अंदर है, उसके लिए वो नक्शे अमन का खतरा कैसे बन सकता है? हाई कोर्ट लाहौर हाई कोर्ट फैसला दे रही है वहां के हाई कोर्ट के सिक्योरिटी के लोगों का कि इनको बाहिफाजत घर पहुंचाया जाए और रास्ते से उनको उचक लिया जाता है और काजी 3 MPO के इस्लामाबाद में उनको बंद कर देना है। सो मकसद ये है कि यहाँ पे ना तो अदालतों की कोई बात मानने को तैयार है, ना कानून को कोई पासदार है, ना किसी की कोई बात है। मैं जो पीट रहा हूँ, बात करता हूँ, ख्वाहिशात, अना और जिद, ये 3 जुमले जो मैं बार बार कहता हूँ, तो इसके पीछे ये सारी कहानी यही है ना। ये परवेज इलाही के साथ जो हो रहा है वो ख्वाहिश, अना और जिद के अलावा क्या है?
کچھ بھی نہیں ہے. اچھا اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ شاندار لوگوں کی لاجواب سروس نے ایسا IMF سے معاہدہ کیا کہ اللہ کے فضل و کرم سے $1 1 لیٹر پہ کام پہنچ گیا. صرف کسر رہ گئی ہے کہ چینی بھی 300 روپے ملے. $1 1 لیٹر 1 kg ایکویشن برابر. $1 1 لیٹر 1 kg کی اوپر صرف ایکویشن آنی ہے. $1 1 لیٹر کا فارمولا لگ چکا. اب میرے بھائی یہ کہتے ہیں کہ انوار کاکڑ صاحب آپ ڈنڈا اٹھائے, نہیں تو روز میشر آپ سے پوچھا جائے گا. روز میشر ان سے نہیں پوچھا جائے گا جو IMF سے معاہدہ کر کے گئے ہیں, جو بغل گیر ہو رہے تھے, ایک دوسرے کو مبارکبادیں دے رہے تھے. روز میشر ان سے نہیں پوچھا جائے گا جو کہہ رہے تھے کہ ہم 35 سال کے تجربہ کار لوگ ہیں اور ہم آگے مہنگائی کو کم کریں گے. تحریک انصاف نے تو سمندر برد کر دیا پاکستان کی معیشت کو. روز میشر ان سے نہیں پوچھا جائے گا جو سر یہ بھی سینیٹر ہے, یہ بھی سینیٹر ہے بھائی. کیا ہو گیا؟ سرفراز بگٹی بھی سینیٹر ہے. کیا ہو گیا بھائی؟ دوسری بات, روز میشر مجھے یہ بتائیے, میں نے کبھی تعریف نہیں کی. روز میشر ان سے نہیں پوچھا جائے گا 35 سال اس ملک میں حکومت کی, اس عوام کو چکمہ دیا اور علاج کے لیے جا کے لندن بیٹھ گئے. روز میشر ان سے نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ نے تمام بندے اپنے لیے اور دبئی جا کے بیٹھ گئے. روز میشر ان سے نہیں پوچھا جائے گا کہ جن کے گھروں میں کروڑوں روپے کے ایکسپینڈیچر ہیں جو سیکیورٹیوں پہ لگے ہوئے ہیں اور عوام 2 وقت کی روٹی سے تنگ ہے. اگر روز میشر ان سے پوچھا جائے گا, روز میشر ہم سے بھی پوچھا جائے گا کہ آپ نے سچ بولا, آپ نے کیا لوگوں کو بتایا کہ حقیقت کیا ہے. ہم نے کسی کی کوئی حمایت نہیں کی. جس نے غلط کیا, میں نے آپ کے پروگرام میں کل بھی کہا, میں آج بھی کہتا ہوں, ججز جو فیصلے کر رہے ہیں ان کی گردن پہ یہ فیصلے ہیں. دنیا میں بھی حساب دیں گے, روز میشر بھی حساب دیں گے کہ آپ انصاف کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. سو میرا مدعا یہ ہے کہ آپ سے, میں کہہ رہا ہوں جو بھی ہے, میری تو کسی جج سے کوئی ہمدردی نہیں ہے. میرا تو ایک ہی مدعا ہے کہ آپ انصاف کریں. اللہ نے آپ کو انصاف کے منصب پہ بٹھایا ہے. مجھے بتائیں $1 1 لیٹر نہ پیٹرول کنٹرول میں, نہ بجلی کنٹرول میں, نہ گیس کنٹرول میں, نہ مہنگائی کنٹرول میں, نہ ڈالر کنٹرول میں. پھر کیا رہ نہ جائے؟ LPG کنٹرول میں نہیں, صرف کنٹرول میں ایک چیز ہے کہ ہم نے معاملہ طے کر لیے ہیں, جو ہمارے مخالفین ہیں ان کو پچھاڑ دو, ان کی وفاداریاں تبدیل کروا دو اور اس کے بعد ہمیں اقتدار دے دو, پھر ہم آگے مشرق کو پھر سنبھالا دیں گے. ہمارے حکمرانوں کو اس وقت سے ڈرنا چاہیے کہ جب عوام کنٹرول سے باہر ہو جائیں. منور آپ تو ملک سے باہر چلے جاتے ہیں. ہاں یہ بھی بات ہے, ٹھیک ہے, 2-3 جاتے ہیں, سب کو آپ ملائن کرتے ہیں, لیکن بہت بڑی تعداد میں امتیاز صاحب گئے پاکستان سے باہر. ایک منٹ, نام لے کے بولیں شمائلہ, ایک منٹ نام لے کے بولیں. ہاں ایک منٹ, بالکل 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 میری بات سنیں جی. نواز شریف صاحب یہاں سے گئے, بھائی جان نے گارنٹی دی, پھر بھائی جان نے 14 ماہ حکومت کی, بھائی جان بھی چلے گئے. یعنی کہ نواز شریف سے بھی باہر, شہباز شریف صاحب بھی باہر, اور وہاں سے بیٹھ کے وہ انسٹرکشن دیتے ہیں اپنی پولیٹیکل لیڈرشپ کو, اب یہ بول دو, اب یہ کر دو, اب یوں کر دو, اب سینٹ میں یہ کر دو. آپ مجھے بتائیں کہ کیا یہ لیڈرشپ کو لیڈرشپ انسٹرکشنز نہیں دے رہی؟ زرداری صاحب کی منشا کے بغیر مراد علی شاہ نے آگے CCI میں ہم بھی بھر دی, اور آپ کہتے ہیں جی ہم سے 90 دن میں الیکشن کروا دیں. آپ مانیں تو صحیح کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے, آپ مانیں کہ آپ کے بندے روک لیے اسٹاپ لسٹ میں, آپ مانیں آپ کے بندے نگران سیٹ اپ میں نہیں لگائے گئے, تسلیم تو کریں. آپ کو جب پکڑا جاتا ہے آپ جمہوری چیمپئن بن جاتے ہیں, جب اقتدار ملتا ہے آپ کہتے ہیں سب ٹھیک ہے, ہم ملک معیشت کو ٹھیک کر دیں گے. یہ کون سے رویے ہیں؟ اس کے اوپر بھی تو بات کریں نا امتیاز بھائی. ہم تو ہمیشہ کرتے ہیں, یہی سیاست ہوتی ہے. سیاست دانوں کو سمجھنا جو ہے نا, یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہوتی. آپ ان پہ سے مدعا ڈالتے ہیں, یہ دیکھیں شمائلہ یہ سچ بول رہا ہے, یہ سچ بول رہے ہیں کہ یہی سیاست ہے, عوام کو رگڑا لگاؤ اور بلے بلے کراؤ. آپ سیاستدانوں کو کام کرنے دیں, آپ کو یہ تمام چیزوں سے نجات ملے گی. کام کرنے دیں. منور صاحب بڑے صبر سے جو ہے وہ ہماری باتیں سنیں, ذرا ان کا موقف بھی لے لیتے ہیں. منور صاحب بتائیے گا, آج آپ نے جو دیکھا لاہور ہائی کورٹ میں ہوا, کیا کہیں گے, کیسے قانون کی دھجیاں بکھیری گئیں؟ یہ انتہائی افسوسناک واقعہ. بالکل, بہت میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کی توہین کی گئی ہے. جہاں تک میری معلومات کا تعلق ہے, مجھے یہ پتا ہے کہ کسی بھی صوبے کی اگر ہائی کورٹ کوئی بھی فیصلہ کرتی ہے تو اس کا احترام پورے ملک کے جو انتظامیہ ہے اس کے لیے ہوتا ہے. بالکل ایسی. تو یہ والا جو فیصلہ تھا, یہ اسلام آباد کوئی پاکستان سے الگ کوئی ٹیریٹری نہیں ہے, وہ پاکستان کا حصہ ہی ہے. تو یہ والا فیصلہ ان کے اوپر بھی لاگو ہوتا تھا. اور یہ جس طرح وہ لے کے گئے, عدالت کا فیصلہ تھا, اور وہ وہاں سے اسلام آباد میں نقص امن کے خدشے کے تحت وہ ایک 3 MPO کا DC نے لیٹر نکالا, اور اس کے اوپر پولیس کی فورس آئی اور یہاں سے
चौधरी साहब को उनके घर के करीब से पकड़ के लेके गई, और जिस तरीके से लेके गई उस पे तो मैं बहैसियत पाकिस्तानी शर्मिंदा हूँ कि भी एक 70-75 साल का शख्स उसको जिस तरह बाजू और टांगों से पकड़ के गाड़ी से निकाला और दूसरी गाड़ी में डाला, ये इंतहाई तौहीन अमेज़ और शर्मनाक वाक़या था। मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पे अदालत की भी कमज़ोरी है। ये अभी अगर आपको याद हो तो चंद हफ्ते पहले इसी तरह का एक मिसिंग पर्सन का मामला था, तो पेशावर हाई कोर्ट के एक जज साहब ने ऑर्डर किया कि वो बैठे हैं यहाँ पे, वो इंतज़ामिया फौरी तौर पे उस बंदे को पेश करे, नहीं तो वो आज अदालत उनकी खुली रहेगी। उन्होंने जो डेडलाइन दी उसके बाद वो बंदा प्रोड्यूस कर दिया गया, कई माह की तहवील के बाद वो प्रोड्यूस भी हो गया, फिर अदालत बर्खास्त भी हो गई। और जज साहब ने ये रिमार्क्स दिए कि उन्होंने ये तहैया किया हुआ था कि अगर उनके फैसले पे अमल दरामद नहीं होगा तो वो रिज़ाइन कर देंगे। तो यहाँ पे लाहौर हाई कोर्ट के जो काबिल एहतराम जस्टिस है, उनके लिए ये था कि जब उनकी अदालत के हुक्म पे अमल नहीं हुआ तो वो फौरी तौर पे कोई ना कोई एक्शन लेते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। शायद ये आज जो मीडिया पे खबरें चल रही हैं किस तरीके से अदालत के हुक्म को रोदा गया, तो उसके बाद उन्हें एहसास हो जाए और वो नेक्स्ट समन जो है वो कर दें। लेकिन ये बहरहाल पाकिस्तान की अदालती तारीख का जो है ना वो एक शर्मनाक वाक़या, शायद ही पाकिस्तान की तारीख में अदालत के एक आला अदालत के हुक्म की इस तरह बेतुकीरी इससे पहले हुई हो। मुझे इस तरह कोई अपना बहैसियत एक तालिब इल्म के 30-32 साल मुझे भी हो गए इस प्रोफेशन में, और स्टूडेंट लाइफ में भी अखबारात पढ़ते रहे, लेकिन इस तरह का वाक़या नहीं पड़ा। मैं तो इस पे बहैसियत पाकिस्तानी शर्मिंदा हुआ, और मैं समझता हूँ कि लाहौर हाई कोर्ट के उन जज साहबान को भी शर्मिंदा होना चाहिए और उन्हें या तो रिजाइन कर देना चाहिए या तौहीन अदालत की कार्रवाई चलानी चाहिए। शुमाइला, बस एक ये कि और इस केस में जिस पंजाब पुलिस की कस्टडी में वो घर जा रहे थे उस पूरी टीम के खिलाफ FIR होनी चाहिए, या पंजाब पुलिस जो उनसे छीन कर ले गए, कस्टडी नहीं दी गई, कस्टडी लेने का तरीक़ेकार होता है, सारी चीज़ें शो होती हैं, जो टीम लेके गई है या तो पंजाब पुलिस उनके खिलाफ FIR कटवाए कि जो टीम उन्हें लेके गई है, और वो पंजाब पुलिस के खिलाफ भी FIR बनती है, कैसे उन्होंने हवाले किया, वो अदालती कस्टडी का हिस्सा थे, और दोनों के खिलाफ उसूली तौर पे होनी चाहिए, नहीं तो पंजाब पुलिस इस्लामाबाद पुलिस के खिलाफ FIR कटवाए। बिल्कुल ठीक है, मैं आप तीनों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। अगर वाकई इंसाफ के निज़ाम से आवाम का एतमाद उठ जाए तो फिर हालात क्या होंगे इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।